आबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस साहब के सामने हमारी मोहतरम इमरान खान साहब की पिटीशन थी साइफर वाले केस में। ये पिटीशन पहले से चल रही थी जिसमें अभी नोटिस ही आए थे, अभी पर्चा दर्ज नहीं हुआ था और हमारी इस्तदलाल ये थी कि ये FIA को अख्तियार इस मामले में है ही नहीं है। ये प्राइम मिनिस्टर का जो है एक तकद्दुस होता है उसके ऑफिस का, उसकी कारकर्दगी का, उसकी वर्किंग का। और ये आर्टिकल 248 में कैबिनेट हो या वज़ीर आज़म हो, सदर हो, उनको इस्तिस्ना होता है कि वो कोई भी मामलात जो हों वो किसी फौजदारी मामलात में जवाबदेह नहीं होते हैं, ना ही कोई उसका नोटिस ले सकता है। तो हमारी इस्तदलाल ये थी कि जब एक काबीना में मसाला आता है और काबीना उसका एक फ़ैसला करती है साइफर की शक्ल में, और काबीना कहती है कि डोनाल्ड लू ने जो हमारे एम्बेसडर मजीद को अमेरिका में जो ये धमकी दी थी कि अगर आपने प्राइम मिनिस्टर को फारिग कर दिया तो अमेरिका आपको माफ़ कर देगा, तो ये मामला जो है ये कैबिनेट की मिल्कियत थी, वहाँ डिस्कस हुआ। नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मिल्कियत थी, वहाँ डिस्कस हुआ, जिसमें अफवाज पाकिस्तान के तमाम सरबराहान मौजूद थे। और उसमें जो है कहा गया कि ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में शदीद मुदाखलत है, और उसमें कहा गया कि एक सख्त किस्म का जवाब इसमें उनको लिखा जाए, अमेरिका को एम्बेसी के ज़रिए से लिखा जाए कि हमारे अंदरूनी मामलात में आपको कोई हक़ नहीं है कि आप इस तरह से मुदाखलत करें। सो स्ट्रॉन्ग डिवॉश लिखा गया और ये काबीना और नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की मंजूरी से लिखा गया। फिर इसका इआदा जो है, और हमने उसकी ग़ुलामी करते हुए, ताबेदारी करते हुए डोनाल्ड लू की और अमेरिका की, हमने इमरान खान साहब को छुट्टी करा दी वज़ारत उज़्मा के दफ्तर से। नए जब वज़ीर आज़म आए शहबाज शरीफ साहब, तो उन्होंने फिर दोबारा नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल मीटिंग की और उसमें फिर इआदा किया गया। सरबराहान अस्करी क़यादत भी सारे मौजूद थे और उन्होंने एम्बेसडर को बुलाया अपने मजीद को, उसकी बात सुनी। उन्होंने कहा वाकई ही डोनाल्ड लू ने मुझे ये धमकी दी थी, धमकी आमेज़, और मैंने ये जो है साइफर भेजा था पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री को। अब वो ये हमारा साइफर भेजने का अंदाज़ है, ये पाकिस्तान में जहाँ भी पाकिस्तान की मिशंस, पाकिस्तान की एम्बेसीज हैं दुनिया सारी में, ये उनका एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर होता है कि वो जो भी किसी से बात हो वो अपने फॉरेन मिनिस्टर को, फॉरेन अफेयर्स को, फॉरेन ऑफिस को वो उससे मुत्तला करते हैं। तो चुनांचे ये साइफर्स तो सारे दुनिया से पाकिस्तान की फॉरेन मिनिस्ट्री में उनके अपने मिशन भेजते हैं जो भी ऐसी कोई बात होती है। सो इसमें कोई ऐसी सीक्रेसी वाली बात नहीं हुआ करती है, लेकिन फिर भी हमारी ही काबीना ने मोहतरम इमरान खान साहब की वज़ारत उज़्मा के दौरान इस साइफर को डी क्लासीफाई कर दिया था। मतलब है इसकी सीक्रेसी से पर्दा उठा लिया गया था क्योंकि इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं थी। फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर का एक हल्फ है जो हल्फ लेता है, और वो हल्फ बाकी सारों से यूनिक है, मुख्तलिफ है। इसलिए मुख्तलिफ है क्योंकि वज़ीर आज़म जो है वो चीफ़ एग्जीक्यूटिव होता है और लीडर ऑफ द हाउस होता है, लीडर ऑफ द हाउस होता है। इसलिए अवाम सारी की उसे तायीद और हिमायत हासिल होती है, और वो ये हल्फ लेता है कि मैं कोई भी ऐसी जो है मेरे नोटिस में, मेरे नॉलेज में वज़ारत उज़्मा के दौरान कोई ऐसी प्राइवेट चीज़ आएगी तो इसका फ़ैसला वाहिद और वाहिद वज़ीर आज़म करता है कि क्या जो है कौम को या किसी शख्स को या किसी इदारे को इसको जो है आश्कारा करना चाहिए, इसको आगे ही देनी चाहिए, इसको जो है किसी को मुत्तला करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने ये मुनासिब समझा कि कौम को इसमें एतमाद में लिया जाए। इसी तरह जिस तरह शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, जब इसको हेनरी किसिंगर ने एक धमकी दी थी कि भुट्टो तुम एटम बम बनाने से बाज आ जाओ वगरना तुम्हें इबरत का निशान बनाएंगे, तो भुट्टो साहब ने राजा बाज़ार में, पिंडी में ही राजा बाज़ार में उन्होंने लहराया था कि ये मुझे जो है हेनरी किसिंगर ने धमकी दी है। लेकिन उसने भी, शेर के बच्चे ने कहा था मेरी जान भला चली जाए लेकिन पाकिस्तान की दिफा को मैं सीसा पिलाई दीवार बना के छोड़ूंगा, और उसने एटम बम बंद न किया। और हमने
ہینری کسنگر کو تو کچھ نہ کہا، امریکہ کو تو کچھ نہ کہا، لیکن ہم نے واقعی ذوالفقار علی بھٹو کو عبرت کا نشان بنا دیا، اور وہ ضیاء الحق کے ذریعے اور مولوی مشتاق کے ذریعے ہم نے پھانسی چڑھا کے لحد میں اتار دیا۔ یہ شرم آنی چاہیے جس نے بھی یہ سائفر کا کیس بنایا ہے عمران خان کے خلاف، کیونکہ عمران خان نے بھی 25 کروڑ عوام کی غیرت اور حمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس نے قوم کو اعتماد میں لیا کہ یہ ڈونلڈ لو یہ دھمکی دے رہا ہے، اور ہم نے صرف ڈونلڈ لو کی تابعداری یہ نہیں کی کہ عمران خان کو وزارت عظمیٰ سے چلتا کیا، ہم نے اسے پابا سلاسل بھی کر دیا، اور زنجیروں کے پیچھے اب اس کے پیچھے جیل میں ہم نے اس کو جو ہے ڈالا ہوا ہے۔ یہ ہم تابعداری اور غلامی کر رہے ہیں ڈونلڈ لو کی اور امریکہ کی۔ یہ ہے سائفر۔ شرم آنی چاہیے جس نے یہ سائفر کا کیس بنایا ہے اور جنہوں نے اندر رکھا ہوا ہے، اس لیے کہ اگر وہ کہتا ہے ایبسولوٹلی ناٹ کہتا ہے عمران خان، تو وہ غیرت اور حمیت پاکستان کے عوام کی طاقت دکھاتا ہے کہ ہم کسی کے غلام نہیں ہیں۔ اور اگر اس کو چھٹی کرا کے ہم سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ لو کی تابعداری اور غلامی ہم نے اس حد تک کرنی ہے، تو آج ہم نے اندر رکھا ہوا ہے۔ اسی سلسلے میں آج کی درخواست تھی ہماری کہ وہ جناب آپ کے پاس تو ہم آئے تھے کہ یہ نوٹس ہی غیر قانونی طور پہ دیا گیا ہے، FI کو اختیار ہے ہی نہیں اس معاملے میں، تو آپ نے اس کو اتنا طوالت دی ہے کہ پرچہ انہوں نے درج کر دیا ہے، اس لیے اب نوٹس کی کواشمنٹ نہیں، اب ہم پرچے کی کواشمنٹ کے لیے ہم نے جو ہے آج ترمیمی امینڈمنٹ کی درخواست دی تھی، اور اس میں ہم نے استدعا کی تھی کہ نہ صرف پرچے کو کالعدم قرار دیا جائے بلکہ یہ اس کیس کو ہی کواش کر دیا جائے۔ تو چنانچہ آج ہماری وہ درخواست منظور کر لی گئی ہے، ہم نے امینڈڈ پٹیشن بھی داخل کر دی ہے، اور ہم نے جو ہے ان کو فریق بھی بنا دیا ہے، اس SHO کو، اس تفتیشی افسر کو جس نے یہ کیس قائم کیا ہے اور جو اب یہ کیس آگے لے کر تفتیش کر رہا ہے۔ تو اس کی جو ہے ہماری ترمیم کی درخواست منظور کر لی گئی ہے، ان کو بھی جو ہے بنا دیا گیا ہے فریق، اور ہماری ترمیمی جو ہے آج ریٹ پٹیشن یعنی درخواست کو وہ ریکارڈ کا حصہ بنا دیا گیا ہے، اور میں نے استدعا کی ہے کہ آپ اسے اگلے ہفتے میں لگائیں، کیونکہ قوم ایک سراسیمگی کے عالم سے گزر رہی ہے، ضائع ہو رہا ہے قوم کا وقت بھی، ملک کا وقت بھی، عدالتوں کا وقت بھی، ہمیں بھی کبھی اٹک جیل جانا پڑتا ہے، اور اب انہیں شفٹ کر دیا گیا ہے اڈیالہ جیل میں۔ تو یہ ایک دن بھی اسے جیل میں نہیں رہنا چاہیے، عمران خان کو ایک دن بھی اس کیس میں نہیں اسے رہنا چاہیے۔ جتنے دن آپ اس کے جیل میں گزروا رہے ہیں، یہ آرٹیکل 9، آرٹیکل 2A، آرٹیکل 4، آرٹیکل 14، آرٹیکل 25، یہ ساروں کی خلاف ورزی ہے، اور یہ آئین میں بنیادی حقوق عمران خان کے سلب کیے جا رہے ہیں۔ سو اس لیے ہم نے یہ استدعا کی ہے، اور امید ہے کہ میں نے عرض کیا ہے کہ نیکسٹ ویک اسے لگا دیں تاکہ اس کو یکسو کریں، بجائے اس کے کہ ٹرائل ہوتا پھرے، اور تفتیشی صاحب جو ہے ہمارے، اور ہمارا جو ٹرائل کورٹ ہے بڑی غلامانہ انداز سے جا کے وہ ریمانڈ جوڈیشل دے کے ہمیں پھر جیل میں جو ہے ایک جوڈیشل سینکشن کے ذریعے، ایک عدالتی حکم کے ذریعے ہمیں جیل میں رکھا ہوا ہے، اور وہ بھی اس کیس میں جس کا کوئی دور نزدیک سے پاکستان کی دفاع سے کوئی تعلق نہیں ہے، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کا اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ 1923 کا جو آفیشیل سیکریسی ایکٹ ہے، یہ تاج برطانیہ نے ہمیں غلام رکھنے کے لیے یہ قانون بنایا تھا۔ اب آزاد ریاست خدا داد پاکستان میں آئین کے تابع ہوتے ہوئے ہمیں پھر بھی عمران خان کو اسی قانون کے تحت جو ہے غلام رکھا گیا ہے۔ تو کیا یہ تسلسل ہے پاکستان کی عوام کو غلام رکھنے کا کہ پہلے تاج برطانیہ نے غلام رکھا، اب ہماری اپنی حکومت جو ہے اسی کلونیل جو ہے لیگسی کو لے کر آگے لے کر اپنے جو ہے عوام کو یا حکمران سابقہ کو وہ پابا سلاسل رکھے ہوئے؟ تو اس میں کوئی ایسا پاکستان کی نہ تو تنصیب کوئی آشکارا ہوئی، نہ نیشنل سیکیورٹی کا کوئی عنصر تھا کہ آفیشیل سیکریسی ایکٹ کا اطلاق کیا جائے، اور نہ ہی دور نزدیک سے اس میں کوئی کسی بھی جرم کا جو ہے شاخسانہ نکلتا ہے کہ اسے جو ہے تادیبی کارروائی کے تحت جیل میں ڈالا جا سکے کسی شخص کو بھی، چاہے جائے کہ ایک وزیر اعظم پاکستان رہا ہے۔ اور بدقسمتی ان کی دیکھیے گا کہ یہ جتنی اس قسم کی طالع آزمائیاں کرتے ہیں،
جتنا اس پر تشدد کر کے اس کو جیلوں میں ٹھونستے ہیں اور اس طرح جھوٹے مقدمات بناتے ہیں، اس سے اس کے ووٹ بینک کو بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. لوگوں کے غم و غصے میں اس لیے اضافہ ہو رہا ہے کہ انہوں نے وہ مہنگائی کا بوجھ اس عوام پر ڈال